अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 14 और 15 अगस्त तीन कौमों ने मुख्तलिफ़ अंदाज में मनाया। 14 अगस्त ज़ाहिर है पाकिस्तान का 78वां यौम आज़ादी था। अब उसको सरकारी तौर पे भी 77वां कहा गया, हालांकि पाकिस्तान के क़याम को 77 साल पूरे हो गए हैं, जबकि 14 अगस्त 1947 पहला यौम आज़ादी था और इस हिसाब से अब 78वां यौम आज़ादी हमने मनाया। वो किस माहौल में मनाया उस पर बाद में बात करते हैं। 15 अगस्त भारत का यौम आज़ादी था और वहाँ पे हस्ब मामूल बड़े शान से ये दिन मनाया गया। उसमें वहाँ की सदर ने कौम से ख़िताब भी किया 14 अगस्त की रात को, और 15 अगस्त दिन भर मुख्तलिफ़ तकारीब मुनक्किद हुई और उन तमाम कारनामों का ज़िक्र किया गया, उस तरक्की का इयादा किया गया जो कि भारत ने गुज़िश्ता 77 बरसों के दौरान देखी है। इस तरह अफ़गानिस्तान में भी अफ़गान तालिबान ने 15 अगस्त ही को एक यौम आज़ादी के तौर पे मनाया, क्योंकि 2021 में ये वो दिन था जब उन्होंने अमेरिका और यूरोपीय अफवाज को वहाँ से एक लिहाज से भागने पे मजबूर किया। अमन मुआहदा तो हो चुका था लेकिन उस पर अमल दरामद अभी होना बाकी था, और फिर आनन फानन इतवार की सपहर में, यानी 15 अगस्त की सपहर को अमरीकी अफवाज ने वहाँ से निकलने में आफ़ियत समझी और फिर एक बहुत बड़ा क्यास पैदा हुआ चंद घंटों के लिए। तो इसीलिए अफ़गान तालिबान ने ख़ास तौर पे जो काबुल से बाहर एक बहुत बड़ा अड्डा था अमरीकियों का, वहाँ पे इस तकरीब का इनेकाद किया और उससे मुख्तलिफ़ फ़ौज के सरबराह ने भी ख़िताब किया और कहा कि हमारी असल आज़ादी का दिन ये था 2021 15 अगस्त। अब पाकिस्तान में भी आज़ादी के हवाले से गुफ्तगू शुनीद चल रही है, हकीकी आज़ादी है या नहीं है, और इसीलिए पूरी कौम की समझे कि दो ग्रुपों में बटी हुई है। एक वो लोग जो हकीकी आज़ादी की बात करते हैं, दूसरे वो लोग जो इस हकीकी आज़ादी के बहाने को महज एक इंतशार और फितना करार दे के उसको डिसमिस करने की कोशिश कर रहे हैं। मुतज़ाद कहानियाँ हैं। अब ये देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबात को जिस अंदाज में मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा, इंतज़ामिया की तरफ से रुकावटों का सामना, कराची से लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, पुलिस ने PTI के मुताद्दिद मार्च करने वालों के साथ बदसलूकी की, PTI कारकुनों से पाकिस्तान के झंडे भी छीन लिए, गिरफ़्तारियाँ, धमकियाँ, सियासी हरीफों की मज़म्मत। पाकिस्तान में 14 अगस्त को ये सिर्फ़ इसलिए हुआ कि वाहिद अपोजिशन जमात अपनी ताकत के बलबूते पर ये दिन मना रही थी। इसका बानी चेयरमैन इमरान खान जेल में है, बाकी बड़ी सियासी जमातें और खिलाड़ी इस पार्टी और इमरान खान को दीवार से लगाने में मुत्तहिद हैं। तो ये था 14 अगस्त का अहवाल। उसमें लाहौर में कुछ और मनाजिर भी देखने में आए कि लिबर्टी चौक में पुलिस ने निहत्ती ख़वातीन पर तशद्दुद भी किया। वीडियो भी कई इसमें सर्कुलेट हुए जिसमें देखा जा सकता था कि ख़ातून को मर्द अहलकार किस तरह घसीट रहे हैं, बदसलूकी उनके साथ कर रहे हैं। तो ये वो इस तरह के मनाजिर थे। बहुत सारे पंजाब के अलावा इस्लामाबाद में भी देखने में आए, जहाँ से आमिर मुग़ल को वक्तन गिरफ़्तार करके ले जाया गया जब वो लीड कर रहे थे किसी मार्च को। तो कुछ लोगों ने फिर ये भी कहा कि मुसल्लत शुदा हुक्मरानों और रियासती इदारों के इन अहलकारों के घरों में क्या औरतें नहीं हैं या उनकी कोई तरबियत का मसला है। कुछ ऐसे ही मंज़र हमने खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के एक अहलकार को भी देखा। शायद उसका दिमागी तवाज़ुन ही दुरुस्त नहीं है कि एक बुज़ुर्ग खातून को उसने बड़े ज़ोरदार तरीके से लात मारी। उसके साथियों ने भी कोई बहुत ज़्यादा शद्दमत के साथ उसको रोकने की कोशिश नहीं की। अब जो पाकिस्तान में 14 अगस्त का दिन था, उस हवाले से हमारे एक दोस्त फैसल ज़मां साहब ने एक मज़मून भी लिखा और मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ वो शेयर कर लें कि फैसल ज़मां साहब का कहना है कि मैं बचपन में नौजवानी के दिनों में हमें याद है कि
یوم آزادی کو ہم بہت جوش و خروش سے مناتے تھے. چھتوں پر قومی پرچم لہرا کر خصوصی تیاریاں کی جاتی تھیں. لیکن یہ وہ دور تھا جب ڈیجیٹل نہیں تھا، جہاں کسی نے ملک کے لیے اپنی عزت کا اظہار سوشل میڈیا پر الفاظ کے ذریعے نہیں بلکہ ان کے کہنے والوں سے عمل کیا تھا. جو ان کو کہا گیا اس پہ انہوں نے عمل کیا. سوشل میڈیا اس وقت نہیں تھا. اب ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب اس وقت جو میسیجنگ ہو رہی ہے یوم پاکستان کے حوالے سے، وہ ایسے ہی لگتا ہے کہ کوئی محض روبوٹس ہیں، یعنی مشینیں ہیں. مشینیں سمجھ کر لوگوں کو پیغام دیا جاتا ہے، قطع نظر اس کے کہ آن گراؤنڈ حالات کیا ہیں اس وقت، لوگوں کے احساسات اور جذبات کیا ہیں. انہوں نے فیصل زمان صاحب نے یہ بھی لکھا کہ آج میں جب اپنے پڑوس سے گزرا تو سفید اور سبز رنگ جو کہ ہماری قومی یکجہتی کی علامت ہیں، ان کی عدم موجودگی بڑی نمایاں تھی. مجھے نظر نہیں آئے کہ کیا آخر بدل گیا ہے، ہم اس مرحلے پر کیوں پہنچے ہیں. عوام اور ریاست کے درمیان ایک منحوس سا ڈسکنیکٹ کیوں پیدا ہو گیا ہے، اور آخر قصور کس کا ہے، کہاں پہ ہے، ویئر از دا فالٹ. دہائیاں گزر گئیں اور ہم بھی اس قابل فخر وجود کی تلاش میں ہیں. کیا ہم واقعی خود مختار ہیں؟ یہ وہی آج ہے جو ہم خود سے پوچھتے ہیں کہ کیا یہ وہی 14 اگست ہے جو کبھی ہم منایا کرتے تھے. لیکن شاید ہم وقار کی توقع تو رکھتے ہیں، لیکن ایک ایسی حالت میں جب کہ قومی خزانے خالی ہیں، انصاف، معاشرے اور قانون میں طاقت کے اونچے ستونوں میں جکڑا ہوا ہے. یہ کہہ لیں کہ معاشرہ، قانون، جو طاقت کے اونچے بڑے طاقتور جو ستون ہیں ان میں جکڑا ہوا ہے. تو اب سچ تو بات یہ ہے کہ پاکستان پر ہمارا ایمان واضح طور پر متزلزل ہو چکا ہے. ہم نا امیدی اور عذاب کے احساس میں گھرے ہوئے ہیں، اور ہمارا دل بڑھتی ہوئی بے یقینی کے بوجھ سے بوجھل ہے، اور وطن پر اعتماد شاید ختم ہو چکا ہے. یہ تھے ہمارے دوست فیصل زمان. لیکن ساتھ ہی انہوں نے بھی کہا کہ ایک ایسے وقت میں جب کہ ہم آزادی، حقیقی آزادی کے حوالے سے بحث مباحثہ کر رہے ہیں، ہم میں سے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے لیے آزادی ایک سراب ثابت ہوئی ہے. لیکن یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جب ہم آزادی کی بات کرتے ہیں، موجودہ نظام کے خلاف بات کرتے ہیں، تو یہ پاکستان کے خلاف بات نہیں ہے. ہمارے اعمال کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو اس نظام کو کنٹرول کر رہے ہیں، نہ کہ پاکستان کو. پاکستان پہ ہمیں واقعتاً فخر ہونا چاہیے. اب دوسری طرف آپ دیکھیں پڑوس میں بھارت 15 اگست کو اس نے یوم آزادی منایا. اس وقت اس کی معیشت 2024 میں جی ڈی پی کی درجہ بندی میں 5ویں نمبر پر پہنچ چکی ہے. دنیا کی سب سے بڑی ڈیجیٹل مارکیٹ بھارت میں ہے. ہندوستان سب سے تیز رفتاری سے ترقی کرنے والا سٹارٹ اپ ایکو سسٹم ہے، یعنی وہ چھوٹی چھوٹی کمپنیاں بنتی ہیں سٹارٹ اپس، تو اس کے حساب سے یہ سب سے زیادہ تیز رفتاری سے کام ڈیولپ کرنے والا ملک ہے. کووڈ-19 کے خلاف دنیا کی سب سے بڑی ویکسین مہم چلائی، خود ویکسین کووڈ کا پروڈیوس بھی کیا. پولیو کا خاتمہ ہو چکا. WHO نے 2014 میں بھارت کو پولیو فری قرار دے دیا تھا. اس کے برعکس پاکستان میں کم از کم کوئی 9 کمپنیاں، جس میں ٹوٹل انرجی، نوویژن ٹیلی کام، ٹوٹل پارکو، شیل آئل اور بہت ساری آئی ٹی کمپنیاں ہیں، انہوں نے اپنے یا تو وہ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں یا جا رہے ہیں، کچھ اپنے انہوں نے شیئرز بیچ دیے ہیں. اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ اوور ریگولیشن، جس کی وجہ سے لوگوں کو یہاں سے بھاگنا پڑتا ہے. خاص طور پر شیل کی روانگی اور اس بہت ساری کمپنیاں جو بڑی انکمفرٹیبل ہیں نئے ٹیکسیشن نظام سے، کہ جب ایک کارپوریٹ منافع پر اضافی 10% سپر ٹیکس لگا دیا گیا ہے. 22% تک کی شرح سود ابھی بھی ہے. اور سب سے بڑی بات کہ چاہے وہ چینی کمپنیاں ہیں، چاہے دوسری کمپنیاں ہیں، غیر ملکی زر مبادلہ جو ان کا حاصل ہوتا ہے، جو منافع ہے، اس کو وہ باہر نہیں نکال سکتے ہیں. 1 سے 2 ارب ڈالر لگتا ہے کہ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں بہت ساری کمپنیوں کے، کیونکہ بہت سخت ریگولیشن ہے پاکستان کے پاس. غیر ملکی زر مبادلہ کا ایک بحران ہے، اور ملک کی جو اوورال درجہ بندی ہے وہ بھی ظاہر ہے منفی ہے، اور غیر یقینی مستقبل یعنی سیاسی استحکام بھی نہیں ہے. اور
ملٹی نیشنل کمپنیز کے نکلنے کی وجہ سے جو حالات پیدا ہو گئے ہیں وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ انسپائر کریں کہ آپ یوم آزادی 14 اگست جوش و خروش سے منائیں. اب اس دوسرے دیکھیں آپ بھارت پہ، اگر بھارت ہی پہ نظر ڈال لیں کہ صرف ان کے صدور کو دیکھیں کہ اب تک ان کے 15 صدر آ چکے ہیں. زیادہ تر جو ہندوستانی صدر تھے وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ تھے، قانونی ماہرین، سائنسدان، ماہرین تعلیم، ماہرین اقتصادیات یا سابق سفارتکار، جیسے کہ ان کے موجودہ جو وزیر خارجہ ہیں جے شنکر، وہ بھی سابق سفارتکار رہے ہیں. 15 صدور میں سے 6 ان کے پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھے، ان میں سے 3 مسلمان تھے. موجودہ بھارت کی صدر دروپدی مرمو ہیں، انہوں نے 25 جولائی 2022 کو 15ویں صدر کے طور پہ حلف اٹھایا. پہلی قبائلی علاقوں سے تعلق رکھنے والی یہ خاتون ہیں. ایک نئی تاریخ انہوں نے رقم کی. انہوں نے اپوزیشن کے امیدوار یشونت سنہا کو شکست دی اور یہ دوسری خاتون صدر بھی بن گئیں. اسی طرح بھارت میں دلت، جو کہ سب سے کم تر ذات کے ہندو مانے جاتے ہیں، ان کی نمائندگی کرنے والے کوچیرل رامنائن ہندوستان کے 10ویں صدر تھے، جو 25 جولائی 1997 سے جولائی 2002 تک اس عہدے پر فائز رہے. یہ کیرالہ سے ان کا تعلق تھا اور اعلیٰ عہدے پر پہنچنے والے پہلے دلت تھے، جو کہ بہت بڑا ایک پیش رفت تھی بھارت میں. اس کے برعکس اب پاکستان کو دیکھیے، صرف ہمارے آئین کے مطابق پاکستان کا صدر صرف مسلمان ہی ہو سکتا ہے آرٹیکل 41 کے تحت. اس طرح ہمارا وزیر اعظم بھی آئین کے آرٹیکل 90 کے تحت مسلمان ہی ہو سکتا. مسلمان کے علاوہ کوئی بھی شخص صدر یا وزیر اعظم نہیں بن سکتا. پھر آپ صدور کی لسٹ پہ نظر ڈالیں تو ایوب خان، یحییٰ خان، میں ایوب خان سے شروع کر دیتا ہوں کہ ایوب خان، یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق، غلام اسحاق خان، فاروق لغاری، رفیق تارڑ، جنرل مشرف، ممنون حسین، ڈاکٹر عارف علوی، آصف علی زرداری. صرف ایک ڈاکٹر یعنی ڈاکٹر عارف علوی. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ 4-5 اس میں جرنیل تھے. غلام اسحاق خان ایک ٹیکنوکریٹ تھے. باقی رفیق تارڑ آپ کو معلوم ہے وہ بریف کیس کے حوالے سے بڑے مشہور ہوئے تھے جب سپریم کورٹ اور نواز شریف کا جھگڑا چلا تھا، اور یہ پھر کہا جاتا کہ نوٹوں سے بھرا بریف کیس لے کے کوئٹہ پہنچے تھے، کیونکہ اس وقت سجاد علی شاہ چیف جسٹس کے خلاف ایک بغاوت چل رہی تھی سپریم کورٹ کے اندر. تو یہ وہ رفیق تارڑ تھے. ممنون حسین معلوم نہیں انہیں کیوں لگایا گیا. صدارت کا وعدہ جو تھا وہ سرتاج عزیز صاحب مرحوم سے کیا گیا تھا، لیکن انہیں گھر جا کے پتہ چلا کہ ممنون حسین صاحب کو نواز شریف صاحب نے صدر بنا دیا ہے. اور کوئی ایسی یہ شخصیات نہیں تھیں اس کے علاوہ سوائے جرنیلوں کے کہ جو آپ بہت زیادہ فخر کر سکیں، کیونکہ دنیا بھر میں پڑھے لکھے اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ جو ہیں وزیر اعظم اور سربراہ مملکت بنتے ہیں. تو اس میں آپ اندازہ لگائیے کہ ایک ایسا ملک جس کے حوالے سے قائد اعظم نے بھی ایک خواب دیکھا تھا، جو 11 اگست 1947 کو انہوں نے ایک تقریر کی تھی. اس تقریر میں انہوں نے کہا کہ اگر ہم اس عظیم مملکت پاکستان کو خوش اور خرم بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی پوری توجہ عوام الناس اور خصوصاً غریبوں کی بھلائی پر مرکوز کرنی چاہیے. آپ اپنے ماضی کو اگر تبدیل کر دیں، اس جذبے کے ساتھ مل کر کام کریں کہ ہر ایک، چاہے وہ کسی بھی برادری سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی مذہب سے، کسی بھی رنگ سے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو اس کا رنگ و ذات سے کوئی تعلق نہ ہو. تو ایسا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ قائد اعظم نے اس وقت کہا تھا کہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ تمام شہری برابر کے ہیں کہ نہیں، تمام شہریوں کو برابر کے حقوق حاصل ہیں یا نہیں. اگر ہم نے یہ ازبر کر لیا تو پھر پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا. ساتھ میں قائد اعظم نے 11 اگست 1947 کو یہ بھی کہا کہ میں ہمیشہ انصاف اور منصفانہ کھیل کے اصولوں سے رہنمائی حاصل کرتا رہوں گا. اور جیسے کہ سیاسی زبان میں بھی کہا جاتا ہے کہ تعصب یا بدنیتی، دوسرے لفظ جانبداری یا غیر جانبداری، میرا رہنما اصول انصاف اور مکمل غیر جانبداری ہوگا. اس کا لب لباب یہ تھا ان کی تقریر کا. اور یہ کہ آپ بلا شبہ میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ حکومت کا اولین فرض امن و امان کو برقرار رکھنا ہے، تاکہ اس کی رعایا کی جان، مال اور مذہبی عقائد کا ریاست کی طرف سے
मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हो। आइन के आर्टिकल 25 के तहत तमाम शहरी बराबर हैं और ये इस अमर का जो इरादा है वो 1947 में ही कायदे आज़म ने कर दिया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमारे वज़ीर आज़म, हमारे सदर और आर्मी चीफ़ की मौजूदा तकारीर, उनके मौजूदा बयानात कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की 11 अगस्त 1947 की तकरीर में बयान किए गए ख़यालात से हम आहंग हैं या नहीं हैं। उसमें बहुत बड़े इस पे सवालिया निशानात हैं कि और सवाल ये भी है कि क्या हमारे जो हुक्मरान हैं, चाहे फ़ौजी हैं, सिविलियन हैं, वो कानून की हुक्मरानी, आवाम के मफादात पर मबनी रियासती पॉलिसियों के बारे में कायदे आज़म के इरशादात के साथ हम आहंग हैं या नहीं। बज़ाहिर तो नहीं हैं। वो इसका अंदाज़ा आप इससे लगाइए कि 9 मई के हवाले से 14 अगस्त ही की सुबह को एक ख़बर आई कि 9 मई के मुकदमात में मफ़रूर मुलज़िमों के गिरद घेरा तंग करने का फ़ैसला हो गया है। ये कौमी ज़राए इब्लाग़ में ख़बर छपी और इस ज़राए के हवाले से कहा गया कि 4500 में से बकाया मुलज़मान के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया गया। मुलज़मान की गिरफ़्तारी के लिए टेक्नोलॉजी और सेफ़ सिटी अथॉरिटीज़ के कैमरों की मदद ली जाएगी। अब ये हालांकि बहुत सारे आपने देखा होगा कि ख्वाजा आसिफ साहब ने हाल ही में ये कहा कि 9 मई के वाक़यात जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के बग़ैर नहीं हो सकते थे। इस तमाम किस्से को कहीं से कोई सपोर्ट हासिल थी। यानी 9 मई बहुत हो चुका। ख़ुद ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफ़ा भी उस पर अब शकूक व शुबहात का इजहार करने लगे हैं और ये इसीलिए बड़ा ज़रूरी है कि चाहे आर्मी चीफ़, हमारे सदर, वज़ीर आज़म जो मर्ज़ी कहें, एक बात बड़ी वाज़ेह कि तमाम फ़रीक़ैन जो हैं, PTI उसके चेयरमैन इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हैं, सफ़ारा हैं। एक ऐसी सूरत हाल में जबकि साबिक़ सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने यह भी कहा एक तकरीब से ख़िताब करते हुए, 14 अगस्त की तकरीब थी, कि हम पाकिस्तान ऐसा बनाना चाहते हैं जिसमें किसी को हब्स भेजा में न रखा जाए। वो पाकिस्तान बनाना चाहते हैं जैसा कायदे आज़म चाहते थे, क्योंकि इसके लिए बहुत सारे लोगों ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं और कुर्बानी हम इसके लिए देते रहेंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या हमारे सिविल फ़ौजी हुक्मरान जो कि इस वक्त डिजिटल दहशतगर्दी की बात कर रहे हैं, फितने फ़साद की बात कर रहे हैं और तमाम तर तवज्जो पाकिस्तान के असल इशूज़ की बजाय सिर्फ़ एक पार्टी पे, उसके एक साबिक़ वज़ीर आज़म पे मरकूज़ है, तो क्या इनकी मौजूदगी में पाकिस्तान का कायदे आज़म बन सकेगा या नहीं, ये फ़ैसला आप पे छोड़ते हैं।